یا رسول اللہ ہم پر نظر کرم رکھیے گا، حضور ہم پر نظر رکھیے گا، مہربانی کریں وقول انظرنا، ایک نظر کرم ہی کر دیں، ایک نظر ہو جائے تاکہ مسئلہ حل ہو جائے کہ مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا، حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے کہ تیری شان کے شایا نہیں ایسا کرنا۔ اور پھر کہنے لگے میں کہ ذرہ ہوں مجھے وسعت صحرا کر دے، میں ایک ذرہ ہوں مجھے وسعت صحرا کر دے کہ تیرے بس میں ہے قطرے کو بھی دریا کرنا، اور یہ تیری شان ہے اے آمنہ کے در یتیم، یہ تیری شان ہے اے آمنہ کے در یتیم کہ ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا۔